بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسا کہ پوری پاکستانی عوام جانتی ہے کہ گزشتہ دنوں ورلڈ کپ کے میچ کے دوران، جبکہ پاکستان اور افغانستان کا ایک سنسنی خیز مقابلہ تھا، اس کے دوران افغانستان کے تماشائیوں کی جانب سے پاکستان کے ساتھ کیسے نفرت کا اظہار کیا گیا اور پاکستانی ٹیم اور تماشائیوں پہ حملہ کیا گیا۔ پاکستانی عوام اس اقدامات کی پرزور مذمت کرتی ہے اور آئی سی سی سے سخت نوٹس دینے کا مطالبہ کرتی ہے۔ ایک طرف کئی دہائیوں تک پاکستانی عوام نے اور پاکستان نے افغانستان کے لوگوں کو پناہ دی اور ان کو پالا پوسا، دوسری طرف افغانستان کی طرف سے ایسا رد عمل یہ نہایت ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کہ آیا یہ روز افغانستان کی طرف سے پاکستانی چیک پوسٹوں پہ حملہ کیا جاتا ہے، جس کی پاکستانی قوم بھرپور مذمت کرتی ہے۔ ایک طرف پاکستان افغانستان میں امن چاہتا ہے، دوسری طرف افغانستان اور اس کی عوام ہی پاکستان کے امن کے اور پاکستانی عوام کے دشمن ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ بات پاکستانی عوام کے لیے ناقابل برداشت ہے، لہذا پاکستانی عوام افغان گورنمنٹ سے میچ کے دوران ہونے والے واقعہ پر پرزور مذمت احتجاج ریکارڈ کرتی ہے اور اس چیز کا مطالبہ کرتی ہے کہ اس کی فی الفور تحقیقات کروائی جائے، تاکہ آئندہ کوئی ایسا واقعہ رونما نہ ہو سکے، تاکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان عوام کے درمیان جو محبت ہے وہ قائم رہے اور اس میں کسی قسم کی کسی کو دراڑ پیدا کرنے کی ضرورت نہ ہو، اور نہ ہی کسی کو موقع دیا جائے کہ وہ اس کے دوران ایک دراڑ پیدا کرے۔ بہت شکریہ۔